ہم قرآن مجید کو سماعت کر رہے ہیں، وہ قرآن جس میں میرے آقا کے ہاتھوں کا ذکر ہے، وہ قرآن جس میں میرے آقا کے چہرے کا ذکر ہے، وہ قرآن جس میں میرے آقا کی زلفوں کا ذکر ہے، وہ قرآن جس میں میرے آقا کے سینے کا ذکر ہے۔ اگر دل اجازت دے تو سبحان اللہ کہنے کی اجازت ہے، بلند آواز سے بولتے جائیے گا سبحان اللہ۔ میں نے ثنا خان تک سفر کرنا ہے، بس اس میں جو ہے میں تھوڑا سا آپ کے سامنے توجہ چاہتے ہوئے، وہ قرآن جس میں میرے آقا کے ہاتھوں کا ذکر، وہ قرآن جس میں میرے آقا کے چہرے کا ذکر ہے، وہ قرآن جس میں میرے آقا کے سینے کا ذکر ہے، وہ قرآن جس میں میرے آقا کی زبان کا ذکر ہے، وہ قرآن جس میں میرے آقا کی چادر لینے کا ذکر ہے۔ اللہ جانے کون سا بندہ ہوگا جو کہے گا سبحان اللہ۔ وہ قرآن جس میں میرے آقا کے مدینے کا ذکر ہے، آقا مکے میں ہے تو مکے کا ذکر، آقا مدینے میں ہے تو مدینے کا ذکر، وہ قرآن جس میں میرے آقا کے صدیق کا ذکر ہے، وہ قرآن جس میں میرے آقا کے عمر کا ذکر ہے، وہ قرآن جس میں میرے آقا کے عثمان کا ذکر ہے، وہ قرآن جس میں میرے آقا کے علی کا ذکر ہے، وہ قرآن جس میں میرے آقا کی اہل بیت کا ذکر ہے، وہ قرآن جو ادب مصطفیٰ ہے، وہ قرآن جو نور مصطفیٰ ہے، وہ قرآن جو ظہور مصطفیٰ ہے، وہ قرآن جو محبت مصطفیٰ ہے، وہ قرآن جو عشق مصطفیٰ ہے، وہ قرآن جو نور مصطفیٰ ہے۔ آقا سارا قرآن تیرا رنگ بیان لگتا ہے، اس کا قاری ہوں کہ تیری زبان لگتا ہے، جب بھی ناصر سوئے افلاک پہ نظر اٹھتی ہے، چاند مجھ کو تیری ایڑی کا نشان لگتا ہے، جب بھی ناصر سوئے افلاک نظر اٹھتی ہے، چاند مجھ کو تیری ایڑی کا نشان لگتا ہے۔ آقا قرآن تیری رحمت کا دیوان نظر آیا، آقا قرآن تیری رحمت کا دیوان نظر آیا، تیری صورت اور سیرت کا عنوان نظر آیا۔ مذاق ہیں آنکھیں و شمس ہے رخ ناصر، قرآن کے چہرے پہ قرآن نظر آیا۔ اور ان کا کرم ہوا تو میری بات بن گئی۔ الحمدللہ ہم سب کی بات آقا کے کرم سے ہے، جس کی بات آقا کے کرم سے بنی ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے ایک دفعہ بلند آواز سے بولے سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ حق پروڈکشن والے، ماشاءاللہ میرے بھائی جناب شمیزر شہباز صاحب، اللہ ان کو سلامت رکھے، جو سوشل میڈیا پہ ذکر کو عام کر رہے ہیں، آپ کو انشاءاللہ کیچ کریں گے۔ چار مصرے سنیے، ثنا خان تک سفر کر رہا ہوں، ان کا کرم ہوا تو میری بات بن گئی، اشکوں کو جب زباں ملی تو نعت بن گئی، اللہ کی صفات ہے قرآن کی آیات، سب کو ملا کے مصطفیٰ کی ذات بن گئی۔ اللہ کی صفات ہے قرآن کی آیات، سب کو ملا کے مصطفیٰ کی ذات بن گئی۔ آئیے برادران اسلام، ثنا خانی کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ فقط میرے پاس ایک ہی ثنا خان ہے، اس کے بعد انشاءاللہ قاری عمران عالم دائمی صاحب اور قاری خادم بلال مجددی صاحب، اور ان کے بعد انشاءاللہ خطاب ہوگا۔ تو آئیے میں بڑھ رہا ہوں، شہر اسلام آباد سے تشریف لائے ہوئے ثنا خان، اللہ رب العزت نے عزت اسے نواز رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے۔ جناب محترم محمد جواد رضا قادری تشریف لاتے ہیں، بارگاہ خیر الانام میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرماتے ہیں۔ بلند ترین نعروں کی گونج میں استقبال کیجئے نعرے تکبیر۔ بزرگوں سے تو ہم نے دعا لینی ہوتی ہے، نوجوان بھائی چوک میں بھی تو بولتے رہتے ہیں، دکانوں پہ بھی بولتے رہتے ہیں، لیکن حضور کے ذکر پہ نہ بولے۔ جی زبان چلے تو چلتی جائے، دکان پہ زبان بولے تو بولتی جائے، لیکن حضور کے ذکر پہ نہ بولے۔ نوجوان بھائی ماشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں کہ اپنے پیر سے محبت کرنے والے، اب آپ تشریف فرما ہیں، بلند ترین آواز کے ساتھ نعروں کی گونج میں استقبال، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ جس کا سینے جی ٹھنڈ پہندی ہو بندہ دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے نعرے رسالت، نعرے حیدری،